बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शेड्स बाय आयज़ा और मैं हूं आयज़ा अनीस अहमद। आज हम जानेंगे ऐसे आदमी के बारे में जिसे इस जदीद ज़माने में टेक्नोलॉजी की दुनिया का बादशाह कहा जाता है, जिसने अपने दिमाग से वो काम लिया कि दुनिया का रुख ही बदल दिया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट के बानी और आईटी के सुपर हीरो बिल गेट्स की। आज आप बिल गेट्स की ज़िंदगी के वो अहम राज जानेंगे जिनसे आप यकीनन पहले वाकिफ़ नहीं होंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। शुक्रिया। तो अब चलते हैं बिल गेट्स की ज़िंदगी के कई छुपे गोशों को बेनकाब करने। आपने वो मशहूर मकूला तो यकीनन सुन रखा होगा कि अगर आप गरीब पैदा हुए हैं तो इसमें आपका कोई कसूर नहीं, लेकिन अगर आप गरीब ही मर जाते हैं तो इसमें आपका कसूर है। ये माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स का मकूला है। अमेरिकी बिजनेस मैग्नेट, सॉफ्टवेयर डेवलपर, सरमायाकार, मुसन्निफ, रफ़ाही काम करने वाला मुखय्यर इंसान। बिल गेट्स की ज़िंदगी के बहुत सारे पहलू हैं। उनकी शख्सियत हश्त पहलू है। बिल गेट्स ने माइक्रोसॉफ्ट के ज़रिए बेपनाह दौलत कमाई और वो कई साल तक मुसलसल दुनिया के सबसे अमीर तरीन शख्स रहे हैं। बिल गेट्स 28 अक्टूबर 1955 में सिएटल, वाशिंगटन में पैदा हुए। उनकी दो बहनों के नाम क्रिस्टी और लेबी हैं। बिल गेट्स का पूरा नाम विलियम हेनरी बिल गेट्स स्वयं है। बिल गेट्स के वालिद का नाम सर विलियम हेनरी गेट्स था, जो एक मारूफ उस्ताद और कानूनदान थे। उनकी वालदा मैरी वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में पढ़ाती थीं। बिल गेट्स की बीवी का नाम मेलिंडा फ्रेंच गेट्स है और उनकी दो बेटियां और एक बेटा है, जेनिफर, फीबे और रोरी। ये तो थी बिल गेट्स के बारे में बुनियादी मालूमात। आइए अब ज़रा बिल गेट्स के बचपन में झांकते हैं, क्योंकि बिल गेट्स बचपन में ही दूसरे बच्चों से बहुत मुख्तलिफ थे। दूसरे बच्चों की तरह खेलने कूदने की बजाय किसी कोने में जाकर गुमसुम होकर बैठ जाते। जब उनकी वालदा उन्हें ऐसे गुमसुम बैठा देखती तो परेशान हो जाती और उनसे पूछती कि ऐसे अकेले क्यों बैठे हुए हो, तो वो जवाब देते कि मुझे डिस्टर्ब ना करे, मैं कुछ सोच रहा हूँ। और उनके इस तरह रस्तू बनने पर उनकी वालदा हंसने लगती। लेकिन जब मुसलसल ऐसा होने लगा तो वो परेशान होकर उसे डॉक्टर के पास ले गई। डॉक्टर ने कहा कि इसे जहनी बीमारी है, दवाई देने से ठीक हो जाएगी। लेकिन वो लोग वाकिफ़ नहीं थे कि ये अकेला बैठा सोचते रहने वाला बच्चा दरअसल किस कदर जहानत का मालिक है, और एक दिन आएगा जब ये सुपर हीरो बन जाएगा। इस पर दौलत की ऐसी बारिश होगी कि वो दुनिया का सबसे अमीर तरीन शख्स बन जाएगा। बिल गेट्स के वालिद ने एक इंटरव्यू में उनकी आदत का जिक्र करते हुए बताया कि वो स्कूल के ज़माने से ही किताबों का कीड़ा था। रात गए तक पढ़ता रहता था, यहाँ तक कि पढ़ते पढ़ते मेज़ पर ही सो जाता था। और उसमें एक दिलचस्प आदत थी कि जब वो कुछ सोचा करता था तो रॉकिंग चेयर यानी झूलने वाली कुर्सी पर बैठकर झूला करता था, और वो भी बहुत तेज़, जैसे उसे कोई इल्हाम हो रहा हो और वो शदीद हिजान में मुब्तला हो। एक अजीब हैरानी की बात तो ये थी कि घर में अलग थलग रहने वाला बच्चा स्कूल में एक शरारती बच्चा था, जिसकी क्लास वालों से लड़ाई झगड़े की खबरें अक्सर घर पहुंचती थीं। शिकायतें मुसलसल आने पर उनके वालिद उन्हें माहिर नफ्सियात के पास ले गए, जिसने उन्हें दवाइयों की बजाय किताबें पढ़ने को दी, जिन्होंने बिल गेट्स की सोच का धारा बदलने में बहुत मदद की। बिल गेट्स मुंह में सोने का चमचा लेकर पैदा हुए थे, इसलिए उस ज़माने में जबकि कंप्यूटर बिल्कुल नया आया था, बहुत महंगा था और बहुत कम दस्तयाब था, तब भी बिल गेट्स को वो हासिल हो ही गया था। बिल गेट्स बचपन से ही अपने दोस्तों के साथ मिलकर ख्याली कंपनियां बनाया करते थे, ख़ास तौर पर कंप्यूटर कंपनियां। उनका कहना था कि हम दोस्त मिलकर ख्याली तौर पर कई कंपनियां बना लेते थे और उसके बाद लोगों को उन कंपनियों में सरमायाकारी के लिए खत लिखा करते थे और अपनी उन प्रोडक्ट्स को खरीदने के लिए कहते थे जिनका भी कोई वजूद था ही नहीं। कंप्यूटर जैसी महंगी तालीम की तरफ बिल गेट्स का रुझान शुरू से ही था। जो कंप्यूटर सबसे पहले उन्होंने इस्तेमाल किया वो PDP-DEC था, जो जर्मन इलेक्ट्रिक कंपनी की मलकियत था, जिसको इस्तेमाल करने के पैसे देने पड़ते थे। और बिल गेट्स और उनका दोस्त मुसलसल कंप्यूटर को चिमटे रहते थे, जिसको देखते हुए स्कूल को उनके कंप्यूटर के इस्तेमाल पर पाबंदी लगानी पड़ी। अच्छी तरबियत और तालीम की वजह से बिल गेट्स को शुरू से ही खिदमत खल्क का बहुत शौक़ था। उनके इसी शौक़ की वजह से स्कूल ने उन्हें कम उम्री में ही लाइफ स्काउट के खिताब से नवाजा, जिससे उनके वालिदैन का सर फ़ख्र से बुलंद हो गया। जब इंटरनेट आया तो बिल गेट्स ने सबसे पहले GE टाइप कंप्यूटर इस्तेमाल किया, जिसके साथ टेलीफोन मुंसलिक होता था। हाई स्कूल की तालीम के दौरान 16 साल की उम्र में उन्होंने एक सॉफ्टवेयर बनाया जिसे $4000 में फ़रोख्त कर दिया।
پھر اپنے دوست پال ایلن کے ساتھ ایک چھوٹی سی کمپنی ٹریف اور ڈیٹا کے نام سے قائم کی اور حکومت کو ٹریفک کا ڈیٹا سسٹم بنا کر فروخت کرتے رہے، جس سے انہیں $20,000 کی آمدنی ہوئی۔ بل گیٹس اور ان کے دوست نے کئی ویڈیو گیمز بھی بنائیں۔ ان تمام مشغلوں کے باوجود ہائی اسکول میں بل گیٹس نے 1600 میں سے 1590 نمبر لے کر نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ 1973 میں بل گیٹس نے ہارورڈ یونیورسٹی میں کمپیوٹر سائنس میں بیچلر آف سائنس کی تعلیم شروع کی، لیکن 2 سال بعد ہی بل گیٹس نے کالج چھوڑ دیا اور اپنا پورا دھیان IT کی طرف لگا دیا۔ تو جانتے ہیں اس لیجنڈ کی زندگی کے کچھ ایسے حقائق جو آپ کو بہت حیران کر دینے والے ہیں۔ جی تو نمبر 1 ہے کہ بل گیٹس نے کالج دوران تعلیم ہی چھوڑ دیا تھا۔ جی ہاں، اپنی کالج کی تعلیم کے 2 سال بعد بل گیٹس نے ہارورڈ یونیورسٹی کو چھوڑ دیا تھا تاکہ زندگی میں وہ ایک شاٹ لے کر مائکروسافٹ شروع کر سکیں۔ اس کاروبار نے انہیں کروڑ پتی بنا دیا اور 26 سال میں وہ دنیا کے سب سے امیر ترین آدمی بن گئے۔ اسی بنا پر 2010 میں ہارورڈ کرمزن نے بل گیٹس کو ہارورڈ کا سب سے کامیاب ڈراپ آؤٹ یعنی پڑھائی بیچ میں چھوڑنے والا کہا، جو آج اتنا کامیاب ہو گیا تھا۔ 2007 میں بل گیٹس کو دوبارہ ہارورڈ یونیورسٹی بلایا گیا اور ان کو یونیورسٹی کی طرف سے خاص طور پر لاء کی اعزازی ڈگری دی گئی۔ دوسرے نمبر پر ایسی حیران کن بات کہ جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ جی ہاں، بل گیٹس ایک مرتبہ گرفتار بھی ہو چکے ہیں۔ اس کی وجہ ان کی ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ انہیں 1977 میں البوکرکی، نیو میکسیکو میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے پر گرفتار کیا گیا تھا۔ وہ بغیر لائسنس کے گاڑی چلا رہے تھے۔ انہیں ایک مشہور امریکی بزنس مین پال ایلن نے ضمانت پر رہا کروایا تھا۔ نمبر 3 پہ بل گیٹس کا سیٹ اسکور بہت متاثر کن ہے۔ جی ہاں، بل گیٹس کا سیٹ اسکور 1600 میں سے 1590 ہے، جو اس وقت ایک نیا ریکارڈ بنا تھا۔ یہ ایک معیاری ٹیسٹ ہوتا ہے جو امریکہ میں کالج میں داخلے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جس میں بل گیٹس بہترین ہے۔ SAT یا سیٹس دراصل اسکالاسٹک ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کا مخفف ہے۔ نمبر 4 پہ یہ حیران کن حقیقت ہے کہ دنیا کا مشہور ترین شخص ہونے کے باوجود اور ساری دنیا میں گھومتے پھرتے رہنے اور رفاہی کاموں میں مصروف رہنے کے باوجود بل گیٹس کو اپنی زبان یعنی انگلش کے علاوہ کوئی بھی زبان نہیں آتی۔ حالانکہ ان کی فیملی میں کئی لوگ مختلف زبانیں جانتے اور بولتے ہیں، لیکن وہ خود صرف انگلش ہی سمجھ سکتے ہیں اور انگلش میں ہی روانی سے بات کر سکتے ہیں۔ بل گیٹس نے اپنے ایک انٹرویو میں اعتراف کیا کہ وہ اس بات پر شرمندگی محسوس کرتے ہیں کہ وہ کوئی غیر ملکی زبان نہیں جانتے۔ نمبر 5 پہ ایک اور حقیقت کہ اگر بل گیٹس کا مائکروسافٹ ناکام ہو جاتا تو بل گیٹس آج ایک محقق ہوتے، آپ ان کو آج ایک ریسرچر کے طور پہ جانتے ہوتے۔ نمبر 6 پہ ہم آپ سے جو حقیقت شیئر کرنے جا رہے ہیں وہ جان کر آپ یقیناً حیران رہ جائیں گے۔ جی ہاں، بل گیٹس انتہائی امیر شخص بلکہ دنیا کے سب سے امیر شخص ہونے کے باوجود اور کھرب پتی ہونے کے باوجود اپنے بچوں کو اپنی جائیداد میں سے بہت مختصر سا حصہ دیں گے۔ جی ہاں، $130 بلین سے زیادہ کی دولت رکھنے والے بل گیٹس کے بچوں کو ان کی دولت میں سے صرف $10 ملین ہی فی بچہ ملیں گے، جن میں ان کی 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا شامل ہیں۔ بل گیٹس کا کہنا ہے کہ ایک حد سے زیادہ دولت بچوں کی زندگی اور ان کا مستقبل خراب کر سکتی ہے۔ نیٹ فلکس نے بل گیٹس پر ایک دستاویزی فلم بنائی ہے جس کا نام ہے انسائیڈ بلز برین، جس کے ڈائریکٹر ڈیوس گگنہائم ہیں، جن کے کریڈٹ پر دی شیلڈ اور ویٹنگ فار سپرمین جیسی کئی مشہور فلمیں ہیں۔ انسائیڈ بلز برین بل گیٹس کی زندگی اور ان کی کامیابیوں کے گرد گھومتی ہے۔ اس سیریز میں ان سوالوں کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کی گئی ہے جو ان کی دولت کو اور ان کی کامیابی کو دیکھ کر لوگوں کے دماغوں میں آتے ہیں کہ آخر کس چیز نے بل گیٹس کو اتنا قابل کیا اور اتنا کامیاب کیا کہ وہ سخت مسابقتی دوڑ میں اول آ گئے۔ بل گیٹس کی شخصیت کافی متنازع رہی ہے، لیکن ان کے ان بہترین رفاہی پروجیکٹ سے صرف نظر نہیں کیا جا سکتا جو دنیا بھر میں چل رہے ہیں۔ خاص طور پر غربت کے خاتمے، صحت اور ایجوکیشن کے لیے ان کی خدمات کا دائرہ کافی وسیع ہے، اور خاص طور سے پولیو کے خاتمے کے لیے وہ پوری طرح سے سرگرم ہیں۔ حال ہی میں وہ پاکستان آئے ایک روزہ دورے پر۔ بل گیٹس کا یہ پہلا پاکستان کا مختصر سا دورہ تھا۔ اس دورے میں انہیں پولیو کے خاتمے کے لیے کیے گئے اقدامات سے بھی آگاہ کیا گیا۔ اپنے اس دورہ پاکستان کے موقع پر انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کا شکریہ ادا کیا۔ یہ دورہ خاص پولیو کے خاتمے کی مہم کے لیے کیا گیا۔ اس کے دوران انہوں نے پولیو کے خاتمے کے لیے قائم کیے گئے اداروں اور کووڈ-19 کی حکمت عملی کی قیادت کرنے والے حکام سے بھی ملاقاتیں کی۔
ان کا کہنا تھا کہ اس دورے سے ان کے پولیو کے خاتمے کے عزم میں مزید پختگی آئی ہے۔ وہ امید کرتے ہیں کہ اگر سب اسی طرح ساتھ دیتے رہے تو ایک دن دنیا سے پولیو کا مکمل خاتمہ ممکن ہے، اور اب وہ پہلے سے کہیں زیادہ پر امید ہیں۔ اس موقع پر پاکستان کے صدر عارف علوی نے ایوان صدر میں ایک خصوصی تقریب میں بل گیٹس کو اعزازی طور پر ہلال پاکستان سے بھی نوازا۔ جی تو آج آپ نے دنیا کے سب سے امیر ترین رہنے والے آدمی کی زندگی کے کچھ ایسے پہلوؤں کے بارے میں جانا جن سے آپ شاید پہلے واقف نہ ہوں۔ جلد ہی ہم ایک اور شخصیت پر نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اگر آپ دنیا کی کسی نامور شخصیت کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ میں ان کا نام لکھ بھیجیں۔ ہم ضرور کوشش کریں گے کہ آپ کے تجویز کردہ نام پر ویڈیو بنائیں۔ امید ہے آپ کو ہماری محنت پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور ایک اچھا سا کمنٹ بھی ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ پاک سے آپ کی سلامتی کی دعا کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔